सब ठीक है, उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे। आज मैंने अपने तकरीबन सारे परिंदों को खोला हुआ है। 3 मुर्गियाँ, 1 मुर्गा ये रहा, 1 मुर्गी उधर गई हुई है और 1 मुर्गी नीचे चली गई है। लाल वाला मुर्गा भी नीचे चला गया है। जावा शुक्र है बंद है। पिजन भी खुला हुआ है एक। तो गाइस यार आज ना मैं इस पिजन को उड़ाने वाला हूँ, मतलब आसमानों में। पता नहीं जाता भी आसमान में या नहीं। अभी मैंने सोचा तो यही है कि इसको मैंने आराम सुकून से ना आसमान तक तो पहुंचवाना है ना, लाजमी। तो गाइस यार अभी करते हैं बिस्मिल्लाह। और कुछ नहीं मिल रहा, एक ये चीज़ पड़ी है, इसको फेंकते हैं ऊपर। उड़ा, पता चले कहीं जाके बैठ ही जाए। नहीं बैठेगा। मेरे पास एक कपड़ा है, इससे उड़ाते हैं। पहली बार जिंदगी में फ्लाई मेरे पास। बैठ ही ना जाए, बैठ ना जाए, बैठ ना जाए, बस हो रहा। आहा आहा आहा, ये रहा ये रहा। जा रहा है ऊपर जा रहा है। चलें यार छोड़ें, अब ये खुद ही उड़ता रहेगा। मैं इसको डिस्टर्ब नहीं करता क्योंकि पहली बार है, पहली बार में इतना ही बहुत होता है। और उस दिन इस मुर्गी को दूसरी मुर्गी ने मारा हुआ था, तो ये थोड़ी सी ना वो इंजर्ड हुई हुई थी। अब ये माशाल्लाह सही हो गई है, बेहतर है। ज़ख़म सही तो नहीं हुए पर बेहतर है। मैं ट्यूब श्यूब लगा देता हूँ इसको और अब ये अल्हम्दुलिल्लाह सही है। और ये भी यहाँ पर बैठने लगा है। यार ये बाजियाँ भी मारा, मतलब उल्टा घूम रहा भी है। चलें अच्छी बात है यार। मैं बैठ जाता हूँ ताकि ये आराम से इजी हो के बैठ जाए। और बैठने वाला है, इस बारी में बैठ जाएगा। नहीं बैठा यार, ऊपर ही ज़्यादा जा रहा है। मैं अभी थोड़ा सा इसको ऊपर भेजते हैं कोई बात नहीं जाएगा यार, पहली बार है तो इतना ऊपर भी मैं नहीं भेजता क्योंकि पहली बार मैंने उड़ाया है इसको अपने पास आके, तो इसको आप डिस्टर्ब नहीं करते, बस घूमता रहिए। अभी ये आए ना वापस, इसके साथियों को भी मैं खोल दूंगा और ये सारे एंजॉय करेंगे। फिर ये खाना पानी ये खा रहे हैं, ये खा ले, फिर मैं इनको बंद कर दूंगा। फाइनली यार लैंडिंग हो गई है। अच्छी बात है, अच्छी बात है। गुड हो गया, गुड हो गया। ऐसे ही यारों उड़ाया करूँगा। तो वैसे अभी मैंने खोला जावा। पाँच एक मिनट ये भी घूम ले आराम से। यार ये कौन सा चूजा किसको मारा है? तो यार ये 2 बच्चियां मिलके एक बच्चे को मार रही हैं। चले पीछे हो जाओ। पकड़ लिया मैंने इसको। अब इसको जाके इसके भाई के साथ छोड़ते हैं। चले अब तुम दोनों आराम से घूमो। जावा चुटकी पे नहीं लग रहा, बस मसला ये है। कोई बात नहीं है, लग जाएगा इंशाल्लाह। इनको अभी दूसरों को भी खोलते हैं, ठीक है? तो
تو گائز یار میں آ گیا تھا اوپر اور میں کھانا کھا کے آیا ہوں اوپر. میں نے آ کے پجنس کو کھول دیے. دیکھیں ماشاءاللہ پیارے کتنے لگ رہے ہیں. اور یار میرے آنے سے پہلے کسی بلی شلی آئی ہوگی, اس نے ایک کبوتر اڑایا ہے. یہ آئے تو میں اس کو پکڑتا ہوں. یار اڑا تو ہے, اوپر جا کے بیٹھ گیا. واہ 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 واہ, بہت اچھے. پہلے تو اڑا تھا واپس آ گیا تھا یار, اب کیا ہو گیا ہے پتہ نہیں. وہاں نیچے ہی نہ ہوتا جائے, وہاں پر بھی انہوں نے پجن پالے ہوئے تو ہیں. وہ گیا. تو گائز یار ایک وکٹ گر گئی میرے جو انداز ہے, کیونکہ وہاں پر انہوں نے رکھے ہوئے ہیں پجن. تو میرے پجن کا کام آ گیا. بسم اللہ. یہ رہا آجاؤ. شاٹ ہے لڑکے, گڈ ہو گیا, شاباش. یار یہ والا پیئر میرا فیوریٹ ہے ویسے. یہ دیکھیں یہ بھی ہے. ابھی یہ جو ہے نا باہر والے جن کے پاس شر ہیں ان کو یہاں پر کھول دیتے ہیں. جیسے ایک یہ والی فیمیل ہے اور یہ ہے بھی پرانی, یہ بھی پرانی ہے. چلے اوپر بیٹھو جاؤ. ابھی وہ والی تیسری بھی بیٹھ جائے نا تب مجھے تسلی ہو جائے گی. تیسری کدھر چلی گئی ہے, یہ رہی. وہاں اوپر بیٹھ گئی ہے یار. ٹینشن یہ شوق نا سچی بات ہے ٹینشن کا. اڑ گئے تب ٹینشن, نہیں اڑے تب ٹینشن. پھر اڑ گئے. واہ یار عجیب ڈرامہ ہے یار یہ لوگ. اب وہ اس کی فیمیل کے ساتھ وہ لوگ بیٹھے تو اب ٹائم لگا کے ہی واپس آئیں گے. ان کو ہم فی الحال بند کر دیتے ہیں. چلو اترو یہاں سے, نکلو باہر, سارے نکلو. تمہیں بند کروں, ان کو بند کرتے ہیں, چلتے ہیں. پھر یہ پجن ہے کیا؟ نہیں, پجن کو پکڑنے والی چیز ہے. ابھی یہاں سے اڑ کے گیا, یہاں سے جس یلو گھر سے. اسی نے یہ تو شاید اڑائے ہوں گے ان کو. کیا کریں یار, وہ بیٹھا ہوا ہوتا ہے نا, اوپر بھی بیٹھا ہو تو اس کی الگ ہی لک ہے. اب دیکھیں, پہلے یار ان کو بند کر دوں. چلو ان کا نکال دی میں نے یہاں سے. چلے اپنے گھر سے اوپر چلے گئے ہیں. یہ بھی گئے. میں جو یار سوچ رہا ہوں, ایک بات سوچ رہا ہوں میں, یہ لوگ بھی تب تک آ جائیں گے, تب تک میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یا میں یہ سوچ رہا ہوں کہ نا میں کچھ ٹائم تک جاتا ہوں, مہینے تک نا اپنے گاؤں میاں والی. وہاں پر نا 2 چیزیں اچھی ہوتی ہیں, 3 چیزیں, بکریاں, کبوتر اور مرغے. بس مرغے تو ان کے مشہور ہیں, باقی یہ 2 چیزیں ہیں وہاں پر اچھی. 3 تو میرا دل کر رہا ہے کہ نا ابھی کچھ ٹائم تک اور چیزیں نہ لاؤں, یا اگر اچھی کوئی چیز ملے تو 1-2 لے آؤں, اگر بہت اچھی ہوئی تو.
ورنہ باقی پیسے جمع کریں گے ہم لوگ، باقی پیسے پاپا سے بھی لیں گے کچھ زیادہ سارے پیسے، پھر ہم جائیں گے گاؤں، وہاں سے زیادہ سارے پجن لیں گے، زیادہ سارے مرغے لائیں گے، ہمارا کام ہو جائے گا کم سے کم 30 ایک پجن اور 6-7 مرغے، یہ والے تب تک میں ختم کر دوں گا، اور گرمیوں میں جائیں گے کیونکہ گرمیوں میں یہ چیز سستی ہوتی ہیں۔ باقی میں جاتا ہوں نیچے والے پرندوں کو ابھی تک کھولا نہیں ہے، یہ وہ لوگ آ جائیں گے۔ تو بس یار آج کی ویڈیو ہم یہ اینڈ کرتے ہیں، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔